बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए, हम आपके मशकूर हैं। सबसे पहले तो मैं माज़रत ख्वाह हूं कि तकरीबन 5 से 6 दिन कोई भी अपडेट आप तक नहीं पहुंचा सके, कुछ निजी मसरूफियात की वजह से। आज 4 बड़ी खबरें हैं आप तक पहुँचानी है। आज की सबसे बड़ी खबर आप तक पहुँचाने से पहले मैं कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना चाहूँगा। पाकिस्तान के इस अदल के निज़ाम की वजह से, इस पाकिस्तान में अदलिया की नाक़िस कारकर्दगी की वजह से हमेशा आप देख रहे हैं कि अदल किस तरह पामाल किया जाता है, और इंसाफ नहीं मिलने की वजह से जो मज़लूम लोग जो हैं वो दिन ब दिन जो हैं और बहुत से मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। आज भी हुआ कुछ यूँ कि शाहज़ेब कत्ल केस से पाकिस्तानी कौन वाकिफ़ नहीं है। हर बंदा जानता है शाहज़ेब कत्ल केस से हवाले से हर कोई बखूबी आगाह है। आज शाहज़ेब कत्ल केस के मरकज़ी जो मुलज़िम थे शाहरुख जतोई और उसके अलावा नवाब सिराज तालपुर समेत दीगर जो मुलज़िमान थे, आज उनको बरी कर दिया गया है। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस एजाज़ुल एहसान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की और इन मुलज़िमान को बरी कर दिया है। मीडिया से बातचीत करते हुए मुलज़िम की जो वकील थे लतीफ़ खोसा ने कहा कि फ़रीक़ैन के दरमियान जो है वो राज़ीनामा हो चुका है, और उन्होंने कहा कि मुलज़िमान का दहशतगर्दी फैलाने का कोई इरादा नहीं था, और उन्होंने कहा कि कत्ल के वाक़ये को दहशतगर्दी का रंग दिया जा रहा था, ऐसा कुछ नहीं है। और खैर उन्होंने लंबी चौड़ी तकरीर करने के बाद मुख्तसरन ये कहा कि दोनों फ़रीक़ैन जो हैं वो राज़ीनामा कर चुके हैं, लिहाजा अब ये जो मुलज़िमान है इनको पूरा हक़ है बरी होने का। और उन्होंने कहा कि मकतूल के जो वरसा थे वो सुलह कर चुके हैं। हालांकि हकीकत ये है कि जो मकतूल के जो वरसा थे उनको किस तरह प्रेशर डाला गया, किस तरह ये जो मुलज़िम था, मरकज़ी जो मुलज़िम था शाहरुख जतोई की फैमिली ने किस तरह प्रेशर डाला, उसकी वजह से शाहज़ेब जो शहीद हुआ उसकी जो फैमिली थी वो पाकिस्तान छोड़कर बाहर जाने पर मजबूर हो गई। और उसके बाद ज़ाहिर है इस केस के जो वरसा थे उन्होंने केस की पैरवी नहीं की, और फिर एक सुलहनामा सामने आया। उसके बाद जो है बाकायदा रियासत इस केस को देख रही थी, लेकिन आखिरकार रियासत ने भी शाहरुख जतोई की फैमिली और उसके सामने जो है हथियार डाल के आज वो बरी हो गए। अगर मैं इस केस के थोड़े पस मंज़र के हवाले से आप लोगों को बताता चलूँ तो याद रहे कि 20 साल जो नौजवान था शाहज़ेब को दिसंबर 2012 में कराची के इलाके डिफेंस में बेदर्दी के साथ उनको कत्ल किया गया था, उनको शहीद किया गया था। ये वाक़या उस वक्त पेश आया था जब शाहज़ेब की जो बहन थी उसकी रुखसती के बाद जो हैं वो अपने घर की तरफ आ रहे थे। उस वक्त शाहरुख जतोई अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ उस पर हमलावर हुए, फायरिंग की गई और उसको बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया। और इसमें जो मुलज़िम थे उनको 2013 30 जून को बाकायदा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने शाहरुख जतोई और सिराज तालपुर को सज़ाए मौत, जबकि सजाद तालपुर और गुलाम रज़ा लाशारी को उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। और आज ये दोनों जो है, ये तीनों जो है बरी हो गए, और जो उम्र कैद की सज़ा जिनको सुनाई गई थी वो भी बरी हो चुके हैं। यानी आज केस जो है मुकम्मल वाइंड अप हो गया। और आज की दूसरी बड़ी खबर ये है कि आज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, और आज की कोर कमांडर्स की जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें एटमी कमांड और कंट्रोल स्ट्रक्चर के हवाले से बातचीत की गई, और ये वाज़े पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान के जो एटमी जो प्रोग्राम है वो एक बेहतरीन कमांड के अंडर है और महफूज सातों में है। और ये बाकायदा तौर पर कहा गया कि कोई भी अंदरूनी या बैरूनी सिक्योरिटी की सूरत जो है उस पर जायज़ा लेने के बाद ये कहा गया है कि पाकिस्तान का जो एटमी जो प्रोग्राम है वो महफूज हाथों में है। यानी एटमी जितने भी हथियार जो हैं वो एक महफूज हाथों में है। और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि पाकिस्तान की एटमी हथियारों से लेस एक ज़िम्मेदार मुल्क है, और पाकिस्तान ने अपनी एटमी सिक्योरिटी रजीम महफूज बनाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए हैं। और उन्होंने कहा कि इस हवाले से कोई भी ये नहीं कह सकता है कि पाकिस्तान एक गैर महफूज और गैर संजीदा मुल्क है, ये नहीं कह सकता है।
یہ آپ لوگوں کو واضح پتہ ہونا چاہیے کہ کچھ دن پہلے امریکہ کے صدر نے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ پاکستان کے جو ایٹمی جو اثاثے جو ہیں وہ غیر محفوظ ہے اور کسی وقت بھی وہ کسی کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ پاکستان کے جو ایٹمی جو ہتھیار ہیں وہ محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہے۔ جب پہ یہ بیان صدر کی جانب سے آیا تھا تو اس کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کی جانب سے سخت رد عمل آیا، اور اس کے نتیجے میں امریکی محکمہ خارجہ نے بھی اب دوبارہ یو ٹرن لے کر بیان دیا کہ پاکستان کے ایٹمی حساسوں کی سیکیورٹی سے ہم مطمئن ہیں اور پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید ہم مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور بڑی اہمیت کے حامل ہیں پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ 2 دن پہلے امریکی صدر یہ بیان دے رہے ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے جو ہیں وہ غیر محفوظ ہیں، اور انہوں نے کہا کہ کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی وہ پاکستان کو ایک ذمہ دار ملک تسلیم کرنے میں امریکی صدر تیار نہیں تھے اس بیان میں۔ اور اس کے بعد جب پاکستان کی جانب سے سخت رد عمل آیا، اس میں بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ اور وزیر اعظم شہباز شریف دونوں نے بڑا زبردست موقف اپنایا۔ اس کے نتیجے میں امریکہ نے خود امریکی وزیر خارجہ نے تسلیم کیا کہ پاکستان کی جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ اس کی سیکیورٹی جو ہے وہ مطمئن ہے اس سے ہم۔ تو یقیناً یہ پاکستان کی خارجہ امور کے لیے ایک سفارتی لیول پر ایک پاکستان کی اچھی پیش رفت تھی، اچھی کوشش تھی کہ امریکہ کو اپنے بیان پر یو ٹرن لینا پڑا۔ اور آج کی چوتھی بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کی برطرفی کا ریفرنس جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کر دیا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اکثر کہا کرتے ہیں اپنے جلسوں میں بھی، اپنی میٹنگز میں بھی، کہ وہ چیف الیکشن کمشنر سے وہ مطمئن نہیں ہے، اور ان کا بارہا یہ کہنا ہے، وہ الزام لگاتے ہیں کہ وہ مبینہ طور پر نون لیگ کی حمایت کرتے ہیں اور آنے والی الیکشن میں وہ کسی وقت بھی ان کے حق میں الیکشن کمیشن کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس وقت ملک میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جو ہیں وہ بار بار مختلف بیانات دیتے آ رہے ہیں، اور ایک دفعہ پھر گزشتہ روز انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس وقت رجیم چینج جو آپریشن تھا ان کے بقول اس میں ایک بہترین کردار ادا کر کے اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں جو اس وقت کی جو حکومت تھی یعنی عمران خان کی اس کو بچا سکتی تھی، لیکن اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے وہ کردار ادا نہیں کیا، جس کی وجہ سے رجیم چینج جو آپریشن تھا وہ کامیاب ہوا، جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت بری طرح متاثر آج تک ہوتی آ رہی ہے۔ اور ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ڈائلاگ چل رہا ہے، لیکن کس لیول پر جا کر یہ ڈائلاگ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں یہ اب دیکھنا ہوگا، لیکن وہ بارہا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے نالا نظر آ رہے تھے۔ وہیں دوسری جانب ساتھ ساتھ انہوں نے گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے یہ واضح کیا ہے کہ اکتوبر میں ہی وہ اسلام آباد کی جانب مارچ کر لیں گے اور شہر اقتدار میں ظاہر احتجاجی ایک ریلی کے ساتھ آ کر وہ دھرنا دیں گے، اور ان کا ڈیمانڈ یہی ہے کہ الیکشن جو ہیں بر وقت کروانے کے لیے حکومت اپنا کردار ادا کریں، اور وہیں اسٹیبلشمنٹ اور آرمی سے بھی وہ بار بار یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ وہ اپنا کردار ادا کریں الیکشن کو بر وقت کروانے میں۔ لیکن اگر دوسری جانب دیکھا جائے تو حکومت وقت جو ہے وہ الیکشن اس وقت کروانے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، بلکہ مقررہ وقت پر ہی الیکشن کرنے کے لیے انہوں نے ٹھان لی ہے۔ ظاہر ہے تمام پی ڈی ایم کی جتنی جماعتیں ہیں وہ سب یہی چاہ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ اس وقت نون لیگ جو ہے وہ یہی چاہ رہی ہے کہ کسی طریقے سے آرمی چیف کی جو سلیکشن ہے اس کا پروسیس کمپلیٹ ہو تاکہ وہ بھی سکھ کا سانس لے سکے۔ جہاں تک آرمی چیف کی سلیکشن کی اگر بات ہے تو اس وقت نون لیگ کے جو قائد ہیں سابق وزیر اعظم نواز شریف وہ چاہتے ہیں، ان کا الگ ایک موقف ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف کا الگ موقف ہے، اور آرمی چیف الگ ایک بندے کو تعینات کرنا چاہتے ہیں، یعنی 3 بندوں کے 3 فیوریٹ اس وقت بندے ہیں جو آرمی چیف کے لیے تعینات کرنا چاہ رہے ہیں۔ جہاں تک اگر نواز شریف کی بات کی جائے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ سینیورٹی بیس پر جو سب سے پہلے ہے اسی کو ہی تعینات کیا جائے، اور جبکہ شہباز شریف جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کے لیے جو سخت موقف اور رویہ رکھتے ہیں اس بندے کو آرمی چیف تعینات کیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں
مسلم لیگ نون کے قائد اپنے من پسند شخص کو آرمی چیف بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں، یا پھر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا جو نائب ہوگا، یعنی ان کا جو بندہ ہوگا وہ تعینات ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔